अल्फाज जो है ना वो हमारी ज़िंदगी में बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। वो अल्फाज जो हम अपनी ज़िंदगी में बचपन से सुनते आ रहे होते हैं ना, वही अल्फाज पूरी ज़िंदगी हमारे किरदार और हमारी पर्सनैलिटी में झलकते रहते हैं। अगर हमने अपनी लाइफ में अच्छे जुमले सुने होंगे ना, तो हमारी पर्सनैलिटी भी बहुत खूबसूरत बन जाती है। और अगर हमने अपनी ज़िंदगी में मुनासिब और हौसला अफ़ज़ा जुमले ना सुने हों, यानी हमारे बड़े जैसे हमारे टीचर्स, हमारे रिश्तेदार कुछ ऐसे जुमले कह गए हों जिनका इन्हें खुद भी एहसास नहीं होता, तो वो हमारी पर्सनैलिटी पर गहरा और नेगेटिव असर डाल देते हैं। तो आज मैं उन 12 जुमलों के बारे में बताऊंगी, आपके साथ बात करूंगी कि जो हमें अपने बच्चों से ज़रूर कहने चाहिए। और यकीन करें, जब आप ये जुमले कहना शुरू करेंगे ना, तो आप खुद हैरान रह जाएंगे। आप देखेंगे कि आपका घर एक खुशगवार घर में तब्दील हो रहा है। आपके बच्चों की पर्सनैलिटी निखरना शुरू हो जाएगी। और अगर आपने इन 12 जुमलों पर अमल शुरू कर दिया, तो आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि आपका घर कितना मजबूत और पुरसकून बन जाएगा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहला जुमला ये है कि तुमने बहुत अच्छा सवाल किया है। अक्सर वालिदैन क्या करते हैं, अपने बच्चों के सवाल से तंग आ जाते हैं। वालिदैन चाहते क्या है बच्चों से कि उनके बच्चे बहुत ज़हीन हों, लेकिन एट द सेम टाइम वो बच्चों के सवाल पूछने की जो सलाहियत है ना, उसको ख़राब कर रहे होते हैं, उनकी हौसला शिकनी कर रहे होते हैं। देखें, जब तक बच्चा सवाल नहीं पूछेगा वो सीखेगा कैसे? जब आप उसे कहते हैं ना कि सवाल मत करो, तुम हर वक्त सवाल ही करते रहते हो, हर वक्त कुछ ना कुछ पूछते रहते हो, तो इन बातों से क्या होता है, हम अपने बच्चे की शख्सियत को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। इसलिए जितना आप उनके सवालात की हौसला अफजाई करेंगे ना, जितना आप उन्हें सवाल करने का मौका देंगे, आप देखेंगे कि आपके बच्चे की जहानत बढ़ने लगेगी, उसका एतमाद भी बिल्ड होना शुरू हो जाएगा। तो हम अक्सर अपने आसपास देखते हैं कि बहुत बड़े-बड़े लोग होते हैं जो सवाल पूछने से डरते हैं। क्यों? क्योंकि बचपन में उनके सवालात की हौसला अफजाई नहीं की होती। और अगर बच्चा सवाल पूछ रहा है ना, तो आप उससे उल्टा सवाल भी कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप हर बात का जवाब खुद ही दे दें। आप उससे पूछें, इसका क्या जवाब हो सकता है? आप पहले मुझे बताओ। इस तरह क्या होगा, बच्चा मज़ीद सोचना शुरू करेगा। उसके सवालों की तारीफ़ करें। उसे कहें कि तुमने बहुत अच्छा सवाल किया है। जितना आप उसके सवालों को एप्रिशिएट करेंगे ना, आपके बच्चे का एतमाद बढ़ेगा, उसका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा, उसका नॉलेज बढ़ेगा, उसकी ज़हानत में इजाफा होगा। ये सारी चीज़ें मिलकर ना आपके बच्चे की पर्सनैलिटी को नहायत खूबसूरत बना देंगी। दूसरी बात जो आपने कहनी है वो ये है कि तुम में बहुत हिम्मत है, यानी कि तुम बहुत बहादुर हो। कभी कभी क्या होता है कि हम अपने बच्चे को क्या कहते हैं कि तुम बुज़दिल हो। जब आप अपने बच्चे को कहते हैं ना कि तुम बुज़दिल हो, तो वो अपने दिल में ये बिठा लेता है ये बात कि हाँ, मैं बुज़दिल हूँ। बाज़-औक़ात बच्चे आपकी हर बात को आंखें बंद करके सच मान लेते हैं। वो सोच लेते हैं कि अगर हमारे वालिदैन हमें बुज़दिल समझते हैं ना, तो फिर हम वाक़ई बुज़दिल हैं। जब भी वो कहीं हिम्मत का मुज़ाहरा करे, एतमाद दिखाए, ऐसा काम करे जिससे वो पहले डरता था और आज उसने हिम्मत कर ली। मिसाल के तौर पर बहुत से बच्चे जो है ना, वो बड़ों को सलाम नहीं करते। वो घबरा जाते हैं, हाथ नहीं मिलाते, बात नहीं करते, सवाल नहीं पूछते या किसी भी और वजह से पीछे हट जाते हैं। जब आप उन्हें वो काम करते हुए देखें, तो उनकी तारीफ़ करें कि तुम में तो बहुत हिम्मत आ रही है, तुम में बहुत एतमाद पैदा हो रहा है, तुम बहुत बहादुर हो। जब वो किसी की मदद करें तो भी तारीफ करें कि वाकई तुम बहुत बहादुर हो, तुम में बहुत हौसला है। हम जो है ना, बुज़दिल बच्चे नहीं पालना चाहते, हमें बहादुर लोग चाहिए। बुज़दिल तो वैसे ही हमारे आसपास बहुत हैं, हर कोई सिर्फ अपने बारे में सोचता है। तो हमें बुज़दिलों की हमारे पास कमी नहीं है, हमें बहादुर बच्चों की ज़रूरत है। आपको पता है अल्लाह ताला भी किन लोगों को पसंद करता है? अल्लाह पाक बहादुर लोगों को पसंद करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन दो चीज़ों से ख़ास तौर पर पनाह मांगते थे, पता है? ख़ास तौर पर एक बुज़दिली से और दूसरे बुख़ल से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि किसी इंसान में बुख़ल ना हो, यानी कि हमें सिखाने के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहायत मज़बूत और बहादुर थे। लेकिन इस दुआ का मकसद क्या था? हमें ये सिखाना कि तुम्हारे अंदर बुज़दिली नहीं होनी चाहिए। इसलिए हमें बुज़दिल बच्चे नहीं चाहिए, हमें ज़्यादा बहादुर बच्चे पैदा करने हैं। उनकी सही रहनुमाई करनी है। हमें उन्हें हौसला देना है, ना कि उन्हें डराना है या दबाना है।
अब आते हैं तीसरी बात की तरफ। तीसरी बात ये है कि तुम्हारे ख्यालात बहुत ताकतवर हैं। ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है। हम क्या करते हैं, हम बच्चों के ख्यालात की हौसला शिकनी करते हैं। जब बच्चे हमें कोई मशवरे देते हैं ना, कोई नया आइडिया देते हैं, तो हम क्या करते हैं, हम इन्हें रोक देते हैं। इसके बाद क्या होता है, बच्चे आइडियाज़ देना बंद कर देते हैं। ये बच्चों का बहुत बड़ा नुकसान है, ये आपका भी नुकसान है। आपको अंदाज़ा ही नहीं होता कि बच्चों के ज़हन में कैसे कैसे आइडियाज़ होते हैं। जब आप उनसे आइडियाज़ लेंगे, उनको अप्रिशिएट करेंगे ना, आपको वो ऐसे ऐसे आइडियाज़ देंगे ना जो आपके अपने गुमान में नहीं होंगे। तो इससे क्या होगा, आपको भी फ़ायदा होगा। जैसे आप अगर अपने कमरे में कोई तब्दीली चाहते हैं तो आप बच्चे से मशवरा ले सकते हैं कि बेटा इसकी हम कमरे की सेटिंग चेंज करना चाहते हैं, आप मशवरा दो कैसे होनी चाहिए। या वो अपने कमरे में कोई डेकोरेट करना चाहता है टेबल, तो उससे मशवरा लें, उसको कहें कि ये अपने अपने मुताबिक जैसे आपको अच्छा लगता है उसको करे। तो जब आप बच्चों की हौसला अफजाई करते हैं ना, तो आपको यही फ़ायदा मिलता है कि बच्चे आपको मशवरा देना शुरू कर देते हैं। और आपको यकीन करें अंदाज़ा नहीं होता कि वो बच्चे वो मशवरे देते हैं जो आपके लिए कितने कीमती साबित हो सकते हैं। अब आते हैं चौथे पॉइंट की तरफ। चौथा पॉइंट बहुत दिलचस्प है। अपने बच्चे को ये एहसास दिलाएं कि उसके जैसा तो कोई नहीं है। हम एक ऐसे मुआशरे में रहते हैं कि जहाँ हर शख्स फौरन दूसरों से मुतासिर हो जाता है। अगर किसी के पास थोड़ा सा पैसा ज़्यादा है तो हम मुतासिर हो जाते हैं। अगर किसी में थोड़ा सा रोब या अना हो तो भी हम मुतासिर हो जाते हैं। हम अल्फाज और ज़ाहरी चीज़ों के गुलाम बन चुके हैं। हम उन बातों से मुतासिर हो जाते हैं जिनसे मुतासिर होने की ज़रूरत ही नहीं होती। इसका नुकसान क्या होता है? इसका नुकसान ये है कि इंसान का जो थोड़ा बहुत खुद एतमादी होती है ना इंसान के अंदर, वो भी ख़त्म हो जाती है। अपने बच्चे से कहें कि दुनिया में तुम जैसा तो कोई नहीं है। और ये कोई झूठ बात नहीं है। अल्लाह पाक ने तमाम इंसानों को एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ बनाया है। उसने हर एक को मुनफरिद बनाया है। अपने बच्चे से कहें कि वो अपनी इनफरादियत को पहचाने और दूसरों की अच्छी बातें देखे और उनको अप्रिशिएट करे। ये नहीं कि वो ये चाहे कि मैं भी बिल्कुल वैसा ही बन जाऊं, नहीं। आप उसे बताएं कि तुम जैसा तो कोई नहीं है और बाकियों जैसा भी कोई नहीं। इसका फ़ायदा क्या होगा? इसका फ़ायदा ये होगा कि वो दूसरों की खूबियों से जलने के बजाय ना उनकी तारीफ करना सीखेगा। और आप यकीन करें, ये बहुत बड़ी खूबी है। ज़रा सोचें, एक शख्स जो दूसरों को देखकर इतना परेशान हो जाता है कि वो उन जैसा बनना चाहता है, हर वक्त दूसरों को देखकर खुद को उन जैसा बनाने की कोशिश करता है, क्या वो ज़्यादा खुश रहेगा या वो बच्चा जो दूसरों की तारीफ करता है? यकीनन यही बड़ी बात है। हम अपनी इनफरादियत को पहचान ही नहीं रहे होते। हर शख्स किसी और जैसा बनने में लगा हुआ है। हर शख्स चाहता है कि दूसरा भी किसी और जैसा बन जाए। यानी सास चाहती है कि बहू फलां के बहू जैसी बन जाए। उसका नुकसान क्या है? दोनों के दरमियान ताल्लुक खराब हो जाता है। बहू क्या चाहती है कि इसकी सास फलां की सास जैसी बन जाए, या मेरी बहन की सास जैसी, या किसी और की सास जैसी। वालदैन चाहते हैं कि उनके बच्चे दूसरों के बच्चों जैसे बन जाएं, और बच्चे क्या चाहते हैं कि हमारे वालदैन मेरे दोस्त के वालदैन जैसे बन जाएं, या फलां के वालदैन जैसे। हर शख्स जो है ना, ये समझने से कासिर है कि हर इंसान मुनफरिद है। मैं हूँ और दुनिया में कोई भी मेरे जैसा नहीं। मुझे किसी और के जैसा बनने की ज़रूरत नहीं है। और बाकी तमाम लोग भी मुनफरिद हैं और हर एक मुनफरिद है, हर एक खूबसूरत है। हमने ना मुख्तलिफ होने की खूबसूरती से लुत्फ़ उठाना ही छोड़ दिया है। क्यों? क्योंकि हम अपने बच्चों को ये सिखा ही नहीं पाते कि तुम मुनफरिद हो, तुम मुकम्मल तौर पर अलग और ख़ास हो। इसलिए अपने बच्चे को ये बात ज़रूर समझाएं। अगली बात यह है कि अपने बच्चे से कहें कि मुझे तुम्हारी ये बात बहुत पसंद है। आप ये जुमला बार बार भी कह सकते हैं। मिसाल के तौर पर, अगर आपका बच्चा मेज़ साफ करता है तो कहें, बेटा ये बात बहुत अच्छी है, मुझे तुम्हारी ये आदत बहुत पसंद है कि तुम टेबल साफ करते हो। या वो अपनी चीज़ें अपनी जगह पर रखता है और आप उसकी तारीफ करें। जिस बात की भी आप तारीफ करेंगे ना, जिस खूबी को आप सराहेंगे, बच्चा वो काम और ज़्यादा करेगा। और जिस बात पर आप ज़्यादा तनकीद करते हैं ना, जिस चीज़ पर आप उसे ज़्यादा टोकते हैं, बच्चा फिर वही काम और ज़्यादा करने लगता है। तो बस ये याद रखें कि अपने बच्चे के जो भी अच्छे काम हैं ना, उनकी तारीफ करें। आप देखेंगे कि आपके घर का माहौल कितना खुशगवार हो जाएगा।
اپنے بچے سے کہیں، بار بار کہیں کہ مجھے تمہارے ساتھ رہ کر بہت خوشی ہوتی ہے، مجھے تمہارے ساتھ وقت گزارنا بہت اچھا لگتا ہے، یا نہیں تمہاری وجہ سے میری زندگی بہت خوبصورت ہے۔ لیکن ہم یہ بات کہتے ہی نہیں ہیں۔ ہم بہت سی باتیں خود ہی فرض کر لیتے ہیں کہ بچے کو تو معلوم ہی ہوگا نا کہ میں اس کی ماں ہوں تو اس کو مجھے اس سے بہت پیار ہے۔ نہیں، بچوں کو نہیں معلوم ہوتا۔ ہمارے بچے اتنے پریشان رہتے ہیں نا، اسی فکر میں رہتے ہیں کہ شاید ہمارے والدین ہم سے خوش نہیں ہیں۔ اور آپ خود بتائیں، کیا یہ سچ نہیں ہے؟ کیا ہماری زندگیاں ہمارے بچوں کی وجہ سے خوبصورت نہیں ہیں؟ ذرا سوچیں، اگر ہمارے بچے ہماری زندگی سے نکل جائیں تو ہمارے پاس کیا رہ جائے گا؟ یہ کتنی بڑی دولت ہے، یہ کتنا عظیم خزانہ ہے، اور ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اسی خزانے کے بارے میں پریشان رہتے ہیں، ہم اس پر خوشی نہیں ہوتے۔ ہم اسی فکر میں رہتے ہیں کہ کہیں یہ چھن نہ جائے ہم سے، کہیں اسے نقصان نہ ہو جائے، کہیں کوئی مسئلہ نہ آ جائے۔ تو خوش ہونا سیکھیں، اپنے بچے کو بھی احساس دلائیں کہ تمہاری وجہ سے ہماری زندگی خوبصورت ہے، اس کی قدر کریں۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کا بچہ آپ کے کتنا قریب ہو جائے گا اور کتنی مثبت چیزیں آپ کے گھر میں آنا شروع ہو جائیں گی۔ اپنے بچے سے کہیں کہ ایک کامیاب زندگی گزارنے کی تمام خوبیاں تمہارے اندر موجود ہیں۔ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں ایسے ہی تو نہیں نا بھیج دیا، اللہ نے ہمیں مکمل تیاری کے ساتھ بھیجا ہے۔ وہ صلاحیتیں، وہ خوبیاں جن کی ہمیں ضرورت ہے، وہ سب ہمیں عطا کر دی گئی ہیں۔ اللہ نے ہمیں خالی ہاتھ نہیں بھیجا، وہ ہم سے بے حد محبت کرتا ہے، وہ ہمیں ایسے بھیج ہی نہیں سکتا تھا۔ آپ ایک چھوٹی سی بات سیکھیں، اگر ہم اپنے بچوں کو ایک دن کے لیے بھی کہیں بھیجیں تو ہمیں کتنی فکر ہوتی ہے کہ انہیں کسی چیز کی کمی نہ ہو، انہیں کھانے کی کمی نہ ہو، انہیں پانی کی کمی نہ ہو، انہیں یہ بھی چاہیے، انہیں وہ بھی چاہیے، کوئی ضرورت باقی نہ رہ جائے۔ ہم اپنے بچوں کے لیے کتنی پلاننگ کرتے ہیں، تو اللہ پاک جو اپنی مخلوق سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، جو ہم سے بے انتہا محبت کرتا ہے، تو اس کی محبت کتنی زیادہ ہوگی؟ وہ ہمیں کیسے بغیر تیاری کے بھیج سکتا ہے؟ اس نے ہمیں مکمل صلاحیتوں کے ساتھ بھیجا ہے۔ تو اپنے بچوں کو یہ بتائیں، اس سے کہیں، بیٹا تم ایک کامیاب زندگی گزارنا چاہتے ہو نا، تو سب کچھ تمہارے اندر موجود ہے، بس ہمیں اسے استعمال کرنا سیکھنا ہے اور اسے اپنی انفرادیت کے بارے میں بتائیں۔ پھر آپ خود دیکھیں گے کہ جب آپ بچوں کو یہ احساس دلاتے ہیں نا کہ تم کامیاب ہو سکتے ہو، لیکن ہم نے اپنے بچے کو یہ احساس دلایا ہی نہیں ہوتا، ہم نے انہیں قائل کر دیا ہوتا ہے کہ تم کامیاب نہیں ہو سکتے بیٹا، ہمیں تو تم سے کوئی توقع ہی نہیں ہے۔ خاص طور پر بعض والد صاحب ایسے کرتے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو یہ باور کرانے کی کوشش کرتے ہیں کہ تم سے نہیں ہوگا، ہمیں تم سے کوئی امید نہیں ہے۔ اچھا، اس سے بچے کا کیا نقصان ہوتا ہے؟ ہم سمجھ ہی نہیں پاتے۔ یقین کریں، جس طرح ہم چاہتے ہیں نا کہ ہمارے بچے خوش رہیں، ہمارے بچے بھی یہی چاہتے ہیں کہ ہمارے والدین ہم سے خوش رہیں۔ لیکن جب تعلقات خراب ہو جاتے ہیں نا، اختلافات آ جاتے ہیں، تو وہ بھی پھر ہمیں نیگیٹو فیل کرواتے ہیں، منفی احساس دلا کر اپنی اہمیت جتانے کی کوشش کرتے ہیں۔ جیسے ہم اپنے بچوں کو ناراض کرتے ہیں نا، انہیں پریشان کرتے ہیں، انہیں احساس دلاتے ہیں، اور اندر سے سمجھتے ہیں کہ ہم تو ان کے لیے ان کے سب سے بڑے خیر خواہ ہیں، ہم ہی ان کی سب سے زیادہ بھلائی چاہتے ہیں، تو پھر بچے بھی یہی کرتے ہیں، وہ ہمیں نیگیٹو احساس دلا کر نا اپنی موجودگی اور محبت کا احساس کراتے ہیں۔ یہ دونوں طرف سے ہوتا ہے، تھوڑا سا پیچیدہ موضوع ہے لیکن بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ تو اب آتے ہیں اگلی بات کی طرف کہ میں تم سے بہت محبت کرتی ہوں۔ یہ جملہ کہنا بہت ضروری ہے۔ ہم نفرت اور غصہ تو آسانی سے ظاہر کر دیتے ہیں، لیکن محبت کا اظہار نہیں کرتے، تو اس لیے وقتاً فوقتاً اپنے پیاروں کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ اپنے پیار کا اظہار کرتے رہیں، اچھے انداز میں، مختلف انداز میں، لیکن بچے کو یہ احساس دلاتے رہیں کہ ہم تم سے محبت کرتے ہیں۔ اس طرح سے اس کی شخصیت بھی نکھرے گی، اس کا اعتماد بھی بڑھے گا، اس کی ذہانت بھی ترقی کرے گی، اس کی شخصیت کھل کر سامنے آئے گی، اور آپ کا پورا خاندان ایک خوشحال خاندان بن جائے گا۔ اپنے بچے کو یہ احساس دلائیں کہ ہر مسئلے کا حل موجود ہوتا ہے۔ دیکھیں، بعض والدین نا بہت غلط تربیت کرتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ان کے بچے کی زندگی میں کوئی مسئلہ ہی نہ آئے۔ یہ بہت نادانی ہے، بہت بڑی غلطی ہے۔ ایسا تو ممکن ہی نہیں نا، فطری طور پر ایسا ہو نہیں نہ سکتا۔ جس دنیا میں آپ رہ رہے ہیں وہاں آپ بہت سے لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں، ہر شخص اپنے مفاد کے لیے کوشش کر رہا ہوتا ہے، ہر انسان کے لیے اس کی اپنی پہچان بہت اہم ہے،
اور جب پہچان کا معاملہ ہو تو کبھی کبھی انسان لاشعوری طور پر آپ سے ٹکرا بھی جاتا ہے۔ حادثات بھی اسی طرح سے ہوتے ہیں، کبھی کسی کی غلطی ہوتی ہے تو کبھی کسی کی ہوتی ہے، کبھی بریک فیل ہو جاتی ہے یا کوئی اور مسئلہ آ جاتا ہے۔ اور آپ اس دنیا میں اکیلے نہیں ہیں، مشکلات آئیں گی، حادثات بھی ہوں گے۔ اپنے بچے کو یہ نہ سکھائیں یا یہ کوشش نہ کریں کہ اس کی زندگی میں کوئی مشکل ہی نہ آئے۔ یقین کریں یہ بہت بڑی نادانی ہے۔ حکمت کیا ہے؟ حکمت یہ ہے کہ آپ اپنے بچے کو تیار کریں، اسے مضبوط انسان بنائیں، اسے اس قابل بنائیں کہ جب مسئلہ آئے نا تو میرا بیٹا اسے حل کرنے کی کوشش کرنا اور پورے اعتماد کے ساتھ کرے۔ اس لیے اپنے بچے کو احساس دلائیں کہ بیٹا جیسے کمپیوٹر میں جو ہے نا پہلے اینٹی وائرس بنتا ہے، وائرس بعد میں آتا ہے۔ اکثر آپ نے سنا ہوگا کہ پہلے چابیاں بنتی ہیں، تالے بعد میں بنتے ہیں، تو ایسا ہی ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پہلے حل عطا کرتا ہے، مسائل بعد میں آتے ہیں۔ تو اس لیے اپنے بچے کو یہ احساس دلائیں کہ بیٹا مشکلات آئیں گی تو کیا ہوا، کس کی زندگی میں مشکلات نہیں آتی؟ ہمارے انبیاء کرام کی زندگی میں مشکلات آئیں، تو مشکلات جو ہے نا تمہیں مضبوط بنانے کے لیے آتی ہیں۔ آپ نے ایک بہت مشہور شعر سنا ہوگا وہ علامہ اقبال کا، تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ تو یہ تیز ہوائیں چل رہی ہیں نا، اگر یہ ہوائیں نہ چلیں تو تم اوپر کیسے جاؤ گے؟ یہ مشکلات تمہیں بلندیوں تک لے جانے کے لیے آتی ہیں، تمہیں اونچائیوں تک پہنچانے کے لیے آتی ہیں۔ تو اگلی بات، 10ویں بات یہ ہے کہ آپ اپنے بچے سے کہیں کہ مجھے خوشی ہے کہ تم دوبارہ کوشش کر رہے ہو۔ کوئی بچہ ہو یا بڑا، دونوں کی سوچ ایک جیسی ہوتی ہے۔ جب وہ ایک بار ناکام ہوتا ہے نا تو اس کا اعتماد کم ہو جاتا ہے، اور اگر وہ دوبارہ ناکام ہو جائے تو اس کا اعتماد مزید کم ہو جاتا ہے۔ اب یہاں اسے ایک دوست کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایک دوست آتا ہے اور کہتا ہے کیا ہوا، لوگ 20 بار ناکام ہوتے ہیں، چلو دوبارہ کوشش کرتے ہیں۔ تو جب آپ کا بچہ دوبارہ کوشش کر رہا ہو تو وہ تھوڑا ڈرا ہوا ہوتا ہے کہ نہ جانے میں کر پاؤں گا یا نہیں۔ آپ کہیں کیوں نہیں، کوشش کرو، زندگی پڑی ہے۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ دوبارہ پورے اعتماد کے ساتھ کوشش کرے گا۔ تو اعتماد پیدا کریں اپنے بچوں کے اندر۔ یہ وہ جملے ہوتے ہیں کہ جو کسی کی زندگی بدل سکتے ہیں، جو کسی کی ناکامی کو کامیابی کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ اس لیے دوبارہ کوشش کرنے کا مشورہ ضرور دیں۔ 11ویں بات یہ ہے کہ بچے سے کہیں مجھے واقعی بہت اچھا لگتا ہے جب تم دوسروں کا خیال رکھتے ہو۔ دوسروں کا خیال رکھنا بہت بڑی خوبی ہے۔ کیئرنگ، شیئرنگ، یہ اتنی اہم بات ہے نا کہ جن فیملیز میں یہ خوبی موجود ہوتی ہے وہ فیملیز غیر معمولی فیملیز بن جاتی ہیں، اور وہ خاندان جن میں ہر کوئی یہی سوچتا ہے نا کہ سب میرے لیے کریں، سب مجھے کھلائیں، سب میری ہی فکر کریں، تو وہ جہنم جیسے خاندان بن جاتے ہیں۔ مگر یہ سب کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ یہ یہیں سے شروع ہوتا ہے، بچپن سے۔ جب بچہ شیئر کر رہا ہو، کسی کا خیال رکھ رہا ہو، تو آپ اس کی تعریف کریں، یقین کریں کہ وہ اور زیادہ شیئر کرے گا۔ آپ اسے حوصلہ دیں، اور وہ فیملیز جہاں صرف یہ باتیں ہوتی رہتی ہیں نا کہ تم کسی کا خیال نہیں رکھتے، تمہیں کسی کی پرواہ نہیں، تم صرف اپنے بارے میں سوچتے ہو، ایسی فیملیز میں یہی عادتیں پھر مزید بڑھتی چلی جاتی ہیں۔ تو جب آپ شیئر کر رہے ہوں، جب بھی بچہ شیئر کر رہا ہو، جب وہ کسی کا خیال رکھ رہا ہو، تو اسے بتائیں کہ مجھے یہ بات بہت پسند ہے کہ تم دوسروں کا خیال رکھتے ہو، تم شیئر کرتے ہو۔ اور آخری بات جو بچپن کے بعد آتی ہے وہ کیا ہے؟ یہ بچوں سے کہنا بہت ضروری ہے۔ ہم بچوں سے یہ نہیں پوچھتے کہ وہ کیا سوچتے ہیں۔ جب آپ بچوں سے مشورہ لینا شروع کرتے ہیں نا تو آپ دیکھیں گے کہ وہ بچہ کتنا اچھا فیل کرے گا۔ وہ یہ نہیں سوچے گا کہ میری کوئی قدر نہیں، میری رائے کی کوئی اہمیت نہیں، میں نالائق ہوں۔ کچھ بچے اس طرح سوچنے لگتے ہیں۔ جب آپ ان سے رائے لینا شروع کریں گے نا تو آپ دیکھیں گے کہ وہ آپ کو اچھی اچھی رائے دینا شروع کر دیں گے۔ اس سے کیا ہوگا؟ ان کا اعتماد بڑھے گا، ان کی فیصلہ کرنے کی صلاحیت بہتر ہوگی۔ اس کا ایک اور فائدہ بھی ہے کہ جو بہت اہم ہے مگر جو لوگ اسے سمجھ ہی نہیں پاتے، وہ یہ کہ آپ اچانک سب سے مشورہ لے لیتے ہیں اور پھر اسی مشورے پر عمل نہیں کرتے۔ تو آہستہ آہستہ محبت سے سمجھائیں کہ بیٹا کبھی ہم نے اس کا مشورہ مانا، کبھی اس کا، اور کبھی کسی اور کا۔ ہم مختلف لوگوں کے مشوروں پر عمل کرتے ہیں۔ اگر آپ اس کا مشورہ ہر بار نہ بھی مانیں تو بھی وہ بڑا ہو کر دل برداشتہ نہیں ہوگا۔ یہ زندگی کا حصہ ہے۔ میں نے بھی اپنی زندگی میں ہزاروں مشورے دیے ہیں، ان میں سے 200 مانے گئے، 800 نہیں مانے گئے، 200 مان لیے گئے، لیکن جس کا مشورہ نہیں مانا جاتا، اگر اسے پہلے سے یہ بات سمجھ نہ ہو تو وہ اپنا اعتماد کھو دیتا ہے یا پھر ناراض ہو جاتا ہے۔
کیا آپ نے اپنی فیملی میں یہ جھگڑا نہیں دیکھا کہ اگر میری بات نہیں ماننی تھی تو پھر مجھ سے مشورہ کیوں لیا؟ بھائی مشورہ اس لیے نہیں لیا جاتا کہ جو تم کہو گے وہی مانا جائے گا. مشورہ اس لیے لیا جاتا ہے کہ اگر 10 لوگوں کی رائے ہو اور ہر ایک کی اپنی سوچ ہو تو سب کی بات پر عمل کرنا ممکن نہیں ہوتا. لیکن ہم یہ بات کیوں نہیں سمجھاتے؟ ہم نے بچپن سے ان سے مشورہ لیا ہی نہیں اور نہ ہی یہ بتایا کہ تم سے مشورہ لینا اس بات کی ضمانت نہیں ہے کہ ہر بار تمہاری ہی رائے مانی جائے گی. کبھی تمہاری بات مانی جائے گی تو کبھی کسی اور کی، کبھی ہماری رائے نہیں مانی جائے گی کبھی ہماری مانی جائے گی، کبھی کسی کا مشورہ مانا جاتا ہے تو کبھی کسی کا. اس سے بچوں کا اعتماد بڑھتا ہے، برداشت بڑھتی ہے، صبر میں اضافہ ہوتا ہے، سمجھ بوجھ میں اضافہ ہوتا ہے. تو ان 12 جملوں کو اپنے ذہن میں رکھیں، آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالی ہمارا گھر ایک بہت ہی خوبصورت اور خوشگوار گھر بن جائے گا اور آپ کے بچے کی پرسنالٹی نکھرنا شروع ہو جائے گی. امید ہے کہ آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا. اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.